الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أما بعد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يوشك أن تداعى عليكم الأمم كما تداعى الأكلة إلى قصعتها أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رولاتا ہے تیرا نظارہ ہندوستان مجھ کو کہ عبرت خیز ہے تیرا فسانہ سب فسانوں میں وطن کی فکر کرنا نا مصیبت آنے والی ہے تیری بربادیوں کے مشورے ہیں آسمانوں میں یہ خاموشی کہاں تک لذت فریاد پیدا کر زمین پہ تو ہو صدا تیری ہو آسمانوں میں نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے ہندوستان والو تمہاری داستان تک بھی نہ ہوگی داستانوں میں محترم حضرات جمعرات یہاں پہنچا اور جمعے کے بیان کے تعلق سے یہاں لگے ہوئے اشتہار سے میری نظر پڑی تو یہاں کے ارباب انتظام نے اس پر عنوان رکھا ملک کے حالات اور ہماری ذمہ داری میں اس عنوان میں ایک اور اضافہ کرنا چاہتا ہوں اس لیے کہ بحیثیت مسلمان اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں کسی خاص خطے کے لیے نہیں بلکہ اقوام عالم کے لیے بھیجا ہے عرب اسلام کے کیا حالات ہیں ان پر بھی ہماری نظر ہو جہاں ہم رہتے ہیں وہاں کے کیا حالات ہیں ان سے بھی ہمیں آگاہی ہو مصر ہو یا شام عراق ہو یا ایران افغانستان ہو یا برما بنگلہ دیش ہو یا صومالیہ نائجیریا ہو یا یمن وہ لیبیا ہو یا الجزائر وہ مدینہ ہو یا مکہ ان تمام خطوں سے کسی اور کا تعلق ہو یا نہ ہو لیکن مسلمانوں کا تعلق ہے اور اس تعلق کی بنیاد علاقہ نہیں ہے اس تعلق کی بنیاد زبان نہیں ہے اس تعلق کی بنیاد رنگ و نسل نہیں ہے اس تعلق کی بنیاد امیری اور غریبی نہیں ہے اس تعلق کی بنیاد مال اور دولت نہیں ہے بلکہ وہ تعلق ہے کلمہ طیبہ کی بنیاد پر جس کے پڑھ لینے کے بعد عرب کا ایک حبشی اور اس کے برابر میں بیٹھ سکتا ہے اور ان کی تھالی میں بیٹھ کر کھانا کھا سکتا ہے یہی ہے اسلام کا امتیاز یہی ہے اسلام کا فخر یہی ہے اسلام کی سمانتا یہی ہے اسلام کا اعلیٰ کردار کہ ان کے یہاں عرب اور عجم بھی
کوئی تفریق نہیں ہے، سیاہ اور سفید کا کوئی فرق نہیں ہے، گورا اور کالا ایک دوسرے سے کم تر و بہتر نہیں ہے۔ حجۃ الوداع میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کیا، لا فضل لعربی علی العجمی ولا لعجمی علی العربی ولا للاسود علی الابیض ولا للابیض علی الاسود۔ کوئی فضیلت عربی کو اجمی پر نہیں ہے اور اجمی کو عربی پر نہیں ہے، کالے کو سرخ پر نہیں ہے، سرخ کو کالے پر نہیں ہے، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں وہ شخص محبوب، وہ شخص پسندیدہ ہے جس کے سینے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ڈر اور اس کا خوف داخل ہے۔ بہرحال محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دین تمام کائنات کے لیے ہے، زمین کے مختلف خطوں کے لیے ہے، اور مسلمان مسلمان کا بھائی اس معنی کر نہیں ہے کہ زمین کی بنیاد پر خون حلال ہو اور خطوں کی بنیاد پر خون حرام ہو، یہ باطل کا ابلیس اور شیطان کا طریقہ ہے۔ خون کا حرام اور حلال ہونا اسلام کی بنیاد پر ہے، علاقوں کی بنیاد پر نہیں، خطوں اور قوموں کی بنیاد پر نہیں۔ لہذا آج مسلمان تمام عالم کی ذمہ داری محسوس کریں اور تمام عالم کی فکر کریں، ایسا ہی ان کے نبی نے ان سے کہا۔ مثلا بڑی عام بات ہے آج ہمارے یہاں، جو کل دین تھا ہم اسے آج دین نہیں سمجھتے۔ مثلاً کتنے لوگ ایسے ہیں جو اس بات پر خوش ہوتے ہیں کہ ہم اپنے گھر میں مگن ہیں، ہمیں باہر کی کوئی خبر ہی نہیں۔ حالانکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من لم يهتم بامور المسلمين فليس منا، جس جو مسلمانوں کے معاملات کی فکر نہ کرے، ان کا غم نہ کرے، ان کے درد میں شرکت کی آرزو نہ کرے، وہ مسلمان نہیں ہے، مسلمان نہیں ہے۔ یہ جو آج زمین کے ٹکڑے آپ بٹے ہوئے دیکھ رہے ہیں، یہ ٹکڑے آج سے 100 سال پہلے نہ تھے، 100 سال پہلے نہیں تھے، یہ اب بنے سن 1945 کے بعد۔ لہذا آج مسلمانوں پر بہت کام کرنے کی ضرورت ہے۔ طوفان بڑی تیزی کے ساتھ آ رہا ہے، حالات اتنے خطرناک ہیں، اتنے خطرناک ہیں کہ سنجیدہ سے سنجیدہ آدمی اس کی طرف سوچنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اس ملک کے اگر میں حالات کو ذکر کروں تو اس ملک کے حالات نہایت شدید اور خطرناک، مگر امت مسلمہ اس کا ادراک نہیں کر رہی، اسے اس کا شعور تک نہیں ہے کہ بات کہاں سے کہاں پہنچ گئی۔ آؤ قرآن کریم سے پوچھیں، 1450 برس پہلے قرآن مقدس نے ہم سے یہ بات کہی ہے، ہم سے یہ بات کہی کہ جو کچھ ان کی زبانوں پہ آ رہا ہے وہ نفرت کو ظاہر ہو گئی۔ بدت البغضاء من افواههم، یہ جو زبان سے میڈیا کے سامنے جو بات کہی جا رہی ہے یہ تو وہ ہے جو منہ سے نکل گئی، یہ جو قلم سے لکھی جا رہی ہے یہ تو وہ ہے جو نوکے قلم پہ آ گئی، یہ جو اخبارات کے پنوں پر خبر چھپ رہی ہے یہ تو وہ ہے جو چھپ گئی، یہ جو تقریروں میں اور جلسوں میں دھمکی آمیز لہجہ اختیار کیا جا رہا ہے یہ تو وہ ہے جو ان کے منہ سے نکل آیا۔ قد بدت البغضاء من افواههم وما تخفي صدورهم اکبر، اور جو ان کے دلوں میں چھپی ہوئی ہے نفرت، ان کے دلوں میں جو چھپا ہوا ہے ان سے بغض اور عداوت، وہ تو بہت زیادہ بڑا ہے۔ یہ بات اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کی شکل میں ہم تک پہنچا کر ان لوگوں کی ذہنیت، ان کے منصوبے اور ان کے پلانوں کو اشارہ کر دیا۔
قرآن کریم نے لفظ استعمال کیا وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ، وہ تدبیریں چاریں فریب کے راستے اختیار کرتے رہیں گے، وَيَمْكُرُونَ چین سے نہیں بیٹھیں گے، کبھی وہ حوصلہ نہیں ہاریں گے، مسلسل ان کی تیاریاں چلتی رہیں گی، وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ، اور اللہ تبارک و تعالیٰ بھی ان کی تدبیروں کو الٹنے کے لیے، ان کی تدبیروں کو ناکام کرنے کے لیے چالے چلتا رہے گا۔ یہ کشمکش کل بھی تھی اور آج بھی تھی، اور دنیا کے دوسرے خطے اس آزمائش سے گزر رہے ہیں، گزر چکے ہیں، اور ابھی بھی اس آزمائش میں گھرے ہوئے ہیں۔ رہا یہ خطہ جسے کل کی زبان میں ہند کہا جاتا تھا، اب اس پر بھی آزمائش کے بادل پڑتا تھا۔ آزمائش کے بادل منڈا رہے، اور وہی بات جو کل اہل حق سے کہی گئی تھی، وہی بات جو انبیاء کرام سے کہی گئی تھی، وہی بات جس کی دھمکی حضرت لوط علیہ السلام کو ملی تھی، جس کی دھمکی حضرت شعیب علیہ السلام کو ملی تھی، اور جس کی دھمکی ان نبیوں کو ملی تھی جو شہر انطاکیا کی طرف آئے تھے، ان قاصدوں کو ملی تھی، جس کا تذکرہ سورہ یاسین میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ہے۔ یاد رکھو مسلمانوں، اگر ہم قرآن پڑھیں تو قرآن ہمارے دلوں کے لیے شفا بھی ہے، قرآن ہمارے لیے کامیابی کا ذریعہ بھی ہے، قرآن ہمیں یہ بتاتا بھی ہے کہ جو حالات آج پیش آ رہے ہیں وہ کوئی نئے حالات نہیں ہیں۔ انبیاء پر ایمان لانے والی ہر امت ان حالات سے گزری ہے، تمہیں ان حالات پر ثابت قدم رہنا ہے یا تمہیں بگڑ جانا ہے اور ٹک جانا ہے۔ سورہ یاسین پڑھیں۔ سورہ یاسین میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان کیے ان کے جملے، لئن لم تنتهوا لنرجمنکم ولیمسنکم منا عذاب الیم، اگر تم باز نہیں آئے، کس بات سے باز نہیں آئے؟ نعرہ حق بلند کرنے سے تم باز نہیں آئے، توحید کا اعلان کرنے سے تم باز نہیں آئے، ہمارے بتوں کو ناکام اور ضعیف ثابت کرنے سے تو ہم تمہیں پتھروں سے مار کر ہلاک کر دیں گے، ہم تمہیں قتل کر دیں گے، تم میں سے کوئی نہیں بچے گا۔ لَيَمَسَّنَّكُمْ، ورنہ پھر ہماری طرف سے تمہیں سخت عذاب پہنچے گا، تمہارے نوجوان جیلوں میں ڈال کر توڑ کر دیے جائیں گے، تمہارے بوڑھے بھوک سے تڑپتے رہیں گے، اور دوا اور غذا کے راستے بند کر دیے جائیں گے، تمہاری عورتوں کو ہم اغوا کریں گے اور انہیں کانچی بوتلوں پر ناچنے پر مجبور کریں گے۔ لے آؤ اور لَيَمَسَّنَّكُمْ منا عذاب العظیم، یہی بات ان سے کہی گئی، یہی بات دیگر انبیاء کرام سے کہی گئی۔ لئن لم تنتہی، اگر تو باز نہیں آیا، لَأَرْجُمَنَّكُمْ، تو ہم تجھے پتھروں سے مار کر قتل کر دیں گے، یہی بات پہلے کہی گئی۔ او لَتَعُودُنَّ فِي مِلَّتِنَا لَنُخْرِجَنَّكُمْ مِنْ أَرْضِنَا، ہم تمہیں اپنی زمین سے نکال کر رہیں گے، ضرور نکالیں گے۔ او لَتَعُودُنَّ فِي مِلَّتِنَا، یا اپنی ملت تبدیل کر دیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے دشمنوں کی طرف سے جو آج دھمکیاں آ رہی ہیں وہ کوئی نئی نہیں ہے، ان دھمکیوں سے، ان حالات سے ہر نبی اور ہر نبی کی قوم گزری، مگر انہوں نے ایمان نہیں چھوڑا۔ آرے میں چیر کا ٹکڑے کیے گئے تو کہا ایک ٹکڑا نہیں، ستر ٹکڑے کر دو، ایمان نہیں چھوڑنے والے، ایک جان نہیں، اس جان کے بعد دوبارہ جان ملے پھر وہ مانگی جائے، پھر دینے کے لیے تیار ہے، لہذا جان دی انہوں نے، یہ کہتے ہوئے کہ جان دی ہوئی اسی کی تھی۔ حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا قتل ہوں گے، قاتل سے تیری خوشی اس بات کی ہے، آج اترائے ہوئے پھرتے ہیں مرنے والے۔ اور یہ بھی آپ یاد رکھیں، نوٹ کریں اسے اپنی ڈائریوں میں، اور ڈائری نہ ہو دل اور دماغ میں نوٹ کریں،
کفر ہمیشہ بزدل ہوتا ہے، کائر ہوتا ہے، جماعت نہیں ہوتا، طاقت والوں پہ ہاتھ ننگڑاتا، کمزوروں پہ چڑھ جاتا ہے۔ آؤ ذرا مکہ کی تاریخ پڑھیں، اپنے نبی کی سیرت کا دور وقتی اٹھا کر دیکھیں تو وہاں بلال میں کیا ہمت کہ وہ محمد رسول اللہ پہ اس میں جھگو جہر میں کیا ہمت کہ وہ محمد رسول اللہ پہ ہاتھ ڈال دے۔ اگر وہ قتل کرنے چلا تو کس کا قتل کیا اس نے؟ ایک ایسی عورت کا جس کی عمر 70 سال کے قریب ہے، ایک ایسے خاندان سے اونچا دوڑا جو خاندان غلام ہے، شوہر کا نام یاسر ہے، بیٹے کا نام عمار سے یاسر ہے۔ ابو جہل اگر حضرت حمزہ کی طرف پڑتا تب اس کے ہاتھوں کو شانوں سے اتار دیتے، اگر ابو جہل حضرت عباس کو للکارتا تب اسے چھٹی کا چوڑیا دلا دیتے، اگر ابو جہل محمد رسول اللہ کی بیٹی فاطمہ کی طرف آتا تو اسے پتا چل جاتا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی تنہا نہیں ہے۔ لیکن ابو جہل نے کس پر اقرار کیا؟ حضرت سمیہ کے ایک پیر میں رسی باندھی، دوسرے میں دوسری طرف رسی باندھی اور گھوڑوں کو دونوں طرف چلا کر چیر کے زندہ انسان کے ٹکڑے کر دیے۔ لیکن حضرت سمیہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اعلان کیا، ہم جسم کے ایک ٹکڑے نہیں 100 ٹکڑوں پر راضی ہیں، روح تو ہماری اللہ تبارک تعالیٰ کے یہاں چلی ہے۔ علامہ اقبال نے فرمایا ہے، جرم ضعیفی کی سزا مرگ مفاجات ہے، جرم ضعیفی کی سزا مرگ مفاجات۔ جب آدمی بے انتہا کمزور ہو جائے تو پھر لوگ انتظار کرتے ہیں کہ آج گئے کل گئے، پتہ نہیں کب موت کی خبر آئے۔ اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے ماننے والوں کو جہاں یہ حکم دیا کہ وہ 5 وقت نماز ادا کریں، اور میری پڑھائی کا اعلان کرتے ہوئے کانوں میں انگلیاں ڈال کر اذان کہیں، وہ سجدے میں جا کر سبحان ربی الاعلیٰ کہیں، جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ حکم دیا کہ ان کے پاس مال اور دولت ہو، صحت ہو، گھر کی حفاظت کے لیے افراد موجود ہوں، تو وہ زندگی میں کم از کم ایک بار خانہ کعبہ کا طواف کرے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جہاں یہ حکم دیا کہ اپنے مال میں سے مالدار 2.5% زکات نکالے اور غریبوں کی چوکھٹ پہ جا کے بانٹائیں، جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے رمضان کے مہینے میں 1 مہینے کے روزے رکھنے کا حکم دیا، وہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ انفال کی آیت نمبر 60 میں محمد رسول اللہ سے جو ایمان کا پہاڑ تھے اور صحابہ سے جو عزم و استقلال کا کوہ درا تھے، ان سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا باطل کو راز میں رکھنے کے لیے، اس پہ اپنی دہشت بیٹھانے کے لیے، اس کے دل پر اپنا دبدبا قائم رکھنے کے لیے، اسے غلط سوچنے سے باز رکھنے کے لیے، وَأَعِدُّ لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ، تم بھی قوت اکٹھی کرو، تم بھی طاقت اکٹھی کرو، وَأَعِدُّ لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ، اگر مکہ میں تیر بنائے جا رہے ہیں تو تم تیروں سے غافل کیوں ہو، اگر مکہ میں تلواریں پھیلی جا رہی ہیں تو تم سرواروں سے غافل کیوں ہو، اگر مکہ میں کمانیں تراشی جا رہی ہیں تو تم کمانوں سے پیچھے کیوں ہو، اگر اہل مکہ ملک شام جا کر تجارت کر رہے ہیں اور اس تجارت کے سامان سے ایک نئی جنگ کی تیاریاں کر رہے ہیں تو تم غافل کیوں ہو، اگر انہوں نے عمدہ نسل کے جنگی گھوڑے پالنے کے لیے اپنا مال و دولت لٹا دیا ہے تو تم اس سے غافل کیوں ہو، تمہارا مورب جس سے تم پر قرآن اور کتاب اتاری ہے وہ اگر تم سے پاکی اور ناپاکی کی بات کرتا ہے کہ ناپاکی کی بات تمہیں پاک ہو جانا ہے، جو نماز روزے حج اور زکات کی بات کرتا ہے، جو عمرے کی بات کرتا ہے، وہی اللہ تبارک و تعالیٰ تم سے یہ کہتا ہے کہ تم ان کے مقابلے کے لیے قوت اور طاقت جمع کرو، مل لباس بن خیل سرحدوں پر دوڑنے والے گھوڑے جن کی ہناہٹ سے انسان کپ کپا اٹھتا ہے، وہ گھوڑے بھی پالو، کیوں ترہبون بہ عدو اللہ و عدوکم، تاکہ تم اپنے دشمنوں کو اور اللہ کے دشمنوں پر دوڑ ڈال سکو۔ ترہبون بہ عدو اللہ و عدوکم، اللہ نے فرمایا یہ کرو
صحابہ ہماری طرح نہیں تھے کہ قرآن ہم سے جو کرنے کہتا ہے کہتے ہیں قرآن تیری بات نہیں مانتی، تیری بات ہمیں نہیں مانتی. اللہ نے فرمایا کچھ دشمن تو وہ ہیں جو تمہارے سامنے کھلے ہوئے ہیں، کچھ وہ ہیں جنہیں تم جانتے ہو. تم قریش مکہ کو جانتے ہو، تم یہود اور بنو قریظہ کو جانتے ہو، لیکن کچھ وہ ہیں جنہیں تم ابھی نہیں جانتے، ان سے بھی تمہارا ٹکراؤ ہونا. اور وہ تھی اس زمانے میں ایران کی قوت، وہ تھی اس زمانے میں رومیوں کی عیسائیوں کی قوت. مقصد یہ کہ تم اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے جب یہ چیزیں اختیار کرو گے تو سامنے والے پر روب قائم ہوگا، اور جس کا روب قائم ہوتا ہے اسے نہیں مارا ہے تو وہ بھی انسان ہے، لیکن جس کا روب دبدبا قائم ہو اس کے بچوں پہ ہاتھ نہیں ڈالا جاتا، انہیں دھمکیاں نہیں دی جاتی، دھمکیاں ان کو ہی دی جاتی ہیں جن کے پاس افراد نہیں ہوتے. غالباً صالح علیہ السلام سے اس زمانے کے لوگوں نے کہا ولولا رحمک لرجمناک، اگر تیرا خاندان طاقتور نہ ہوتا، تو اکیلا ہوتا، تو ہم تجھے پتھروں سے مار کر ختم کر دیتے اور تجھے ختم کر دیتے، مگر ہم کیا کرتے کہ اگر ہم تجھے کچھ کہتے ہیں تو تیرا خاندان چلا جاتا. سب سے بڑی ذمہ داری مسلمانوں کی یہ ہے کہ وہ اپنے دفاع کے سلسلے میں سوچیں. گھر میں 40-50 ہزار کا ٹیلی ویژن رکھا ہے، جو جتنا مالدار ہے اتنی ہی بڑی دیوار پر اس کے ایل سی ڈی رکھی ہے، اس پر پیسے خرچ کرتا ہے، اس پر وہ اپنا ضروریات زندگی خرچ کر رہا ہے، حالانکہ اسے گھر میں لانے کے بعد بیٹوں کے دل سے اسلام کی عظمت نکل گئی، بیٹیوں کی آنکھ سے حیا کا پانی چھلک گیا، اور جو حیا کا زیور پہن کر رہتی تھی اس لباس نے، ننگے بدنوں نے، ننگے جسموں نے ہماری عورتوں سے ان کی غیرت ایمانی چھین لی. کان کے ذریعے سے گانا داخل ہوا، تو نفاق کا بیج ہمارے دل کے اندر داخل ہو گیا. اب ہم کہنے کو مسلمان تو ہیں، لیکن ہم ظاہرہ طور پر مسلمان نظر آ رہے ہیں، لیکن دل میں بیماریاں ہیں، دل میں ہمارے مرض ہے، دل میں ہمارے گھبراہٹ ہے، دل میں ہمارے خوف ہے. ہم حق کہنے سے گھبرا رہے ہیں، ہم حق سننے سے گھبرا رہے ہیں، اور وہی بات ہماری زبانوں پر جاری ہو رہی ہے جو کل منافق کہا کرتے تھے. نقشہ التصیبنا دائرہ، ہمیں ڈر یہ ہے کہ ہم چکر میں نہ پڑ جائیں، ہمیں ڈر یہ ہے کہ ہم کسی گھیرے میں نہ آ جائیں. اللہ نے کہا تم گھیرے میں تو آ جائیں. وَإِنَّهُ لَمُحِيطَةٌ بِالْكَافِرِينَ، اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں گھیرے ہوئے ہیں. تو کیا کرتے تھے سوچا کبھی آپ نے؟ مکہ کے منافق منافق کیوں کہہ رہے ہیں؟ نماز تو وہ بھی ہماری طرح پڑھتے تھے، وہ روزے سے بھی نہیں بھاگتے تھے، ہم تو کبھی تنہا بھی پڑھ لیتے ہیں تو مسجد نبوی میں جماعت سے ادا کرتے تھے، زکات دیتے تھے، لیکن دل میں خوف تھا. کیا کلیئر ہو کر نہیں رہیں گے اپنے آپ کو؟ کون ہے ہم یہ کلیئر نہیں کریں گے؟ لا الہ الا ولا الہ الا، مشرکین سے بھی دوستی، یہود و نصارہ سے بھی، یہود و نصارہ سے بھی تعلقات ختم نہیں، مسلمانوں کے درمیان برابر اسلام کا نعرہ، یعنی ان سے بھی نہیں بگاڑیں گے، ان سے بھی نہیں بگاڑیں گے. ہو سکتا ہے یہ جن میں فاتح ہو جائیں تو پھر ان کے ساتھ چلیں گے، اور اگر مسلمان غالب آ جائیں تو مسلمانوں کے ساتھ چلیں گے. ان کے اسی رویے نے جو دو رخی رویہ تھا جو مسلمانوں کے ساتھ بھی تھے اور ان کے ساتھ بھی تھے، جب قرآن ان سے جب یہود ان سے یہ پوچھتے کہ بھائی تم کبھی ہمارے پاس آتے ہو اور مسلمانوں کے پاس جا کے مسلمانوں کی باتیں کرتے ہو، اسلام کے نعرے لگاتے ہو، اسلام کا جھنڈا پیٹتے ہو، تو ہمارے پاس کیوں آتے ہو؟ تو کیا کہتے تھے؟
فإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون فانظر كما دخل علينا تمہارے ہم مذاق اڑانے جاتے ہیں اے ہم تمہارے ہی ساتھ ایمان کا دعویٰ ان کے کام نہیں آیا اور ذرا اندازہ لگائیے جب قرآن کریم کی سورہ بقرہ شروع ہوئی تو اہل ایمان کا ذکر پانچ آیتوں میں ہوا غالباً اولئک ہم المفلحون تک اور دو آیتوں میں کھلن کھلا جو مشرک اور کافر ہیں ان کا ذکر ہوا اور جب ان منافقین کا ذکر آیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ جوش میں آ گیا تیرہ آیتیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے بارے میں ہو جائیں دو رنگی چھوڑ ایک رنگ ہو جا سراسر موم ہو یا سنگ ہو جا اسلام میں لا الہ الا اللہ ولا الہ الا اللہ نہیں چلے اس گھمنڈ میں نہ رہے ہم میں سے کوئی کہ ہم تو محمد رسول اللہ کی امت ہیں ہم تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے شہیدے ہیں ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے عاشق اور غلام ہیں عاشق اور غلاموں کا اندازہ تو ہر سال ہمیں ہو چکا ہے جو رسول اللہ کا عاشق ہے وہ رسول اللہ سے محبت کرے گا اور جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا عاشق ہے وہ رسول کے دشمنوں سے نفرت کرے گا یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ محبوب کی محبت بھی دل میں ہو اور محبوب کے دشمن کے ساتھ شانہ بشانہ اور قدم بقدم کھڑے ہوئے ہوں یہ کیسے ہو سکتا ہے یہ ہر چیز نہیں ہو سکتا اللہ نے کہا کسی انسان کو اللہ نے دو دل نہیں دیے کہ ایک دل میں وہ اللہ کی محبت رکھے اور دوسرے دل میں وہ شیطان کی محبت رکھے ثابت کر دیا پچھلے ہفتے کی پوری دنیا کی ہنگامہ آرائی نے ایک طرف بولو جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں ان کی شراب محبت پی کر دیوانے سرشار تھے اس آفس جاتوں سے جہاں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخیاں کرنے کے لیے منصوبے بن رہے تھے جو 2006 سے لے کے 2011 اور 2014 تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرتے اور پھر شراب کا جام پیتے اسے پھر اخبارات میں چھاپتے اور اخبارات میں چھاپ کر یہ کہتے کہ آج کی تاریخ میں محمد رسول اللہ کے عاشق نہیں بچے ہیں ان کا کام تو صرف یہ ہے کہ وہ 12 ربیع الاول کو جلوس نکالنے 12 ربیع الاول کو اپنی چھتوں پر ہری جھنڈیاں لگا دے ان کا کام تو صرف یہ ہے کہ وہ تبلے اور سارنگیاں بجائیں یہ چرخ وہ کرتے رہے محمد رسول اللہ قبر اثر میں تڑپتے رہے حضرت عائشہ امت میں شکایت کرتی رہی حضرت خدیجہ امت کی طرف سے روتی رہی اے کوئی جو ہمیں گالیاں دینے والوں سے یعنی پوچھ سکے کہ تمہارا محمد رسول اللہ نے کیا بگاڑا ہے لیکن چند دیوانے پہنچے اور پہنچنے کے بعد انہوں نے یہ کہا کہ آج فیصلے کی گھڑی آ گئی ہے آج کے بعد تیری انگلی کسی تیری انگلی قلم اور پینسل کو نہیں پکڑ سکتی ہے آج کے بعد تو اس زمین پہ زندہ ہی نہیں بچے گا ہم محمد رسول اللہ کے غلام ہیں اور اگلے ہی دن 24 گھنٹے کے انتظار کے بعد محمد رسول اللہ کے پاس جا کر کہیں گے اگر کل آپ کی مجلس میں کاف بن حضرت کی طرف آپ کی جانب سے محمد بن مسلمہ آ گئے تھے تو آج ہم محمد بن مسلمہ کی نقل کرتے ہوئے آئے اب بتاؤ مسلمانوں آپ کس کے ساتھ ہو اخبارات کی سرخیوں پر وہ لوگ مذمت کس کی کر رہے ہیں کس کی مذمت کرنی چاہیے تھی اور سر کس کی رہے یہ حکمراں آئے کس کے ساتھ اور کس کی مذمت کرنے کے لیے آئے یہ ہے وہ وقت یہ ہے وہ آزمائش کا وقت کہ کون رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سے میں کھڑا ہے اور کون آپ کے باغیوں کی جڑے میں کھڑا ہے آپ نے سمجھا
محمود عباس اس کا نام ہے بلکہ تو مسلمانوں کا ہیرو اور ترجمان. آپ نے سمجھا اس کا نام تو عبداللہ ہے بلکہ تو سچا اور پکا مسلمان ہے. نام سے اللہ تعالیٰ کے یہاں کوئی فرق نہیں. اگر ایک طرف ساری دنیا کے باطل حکمران اکٹھے ہو گئے اور اس واقعے کے بعد 3 لاکھ کوٹیاں آپ اللہ علیہ وسلم کے نئے کارٹون کے ساتھ پھر سے چھاپی تو میں پوچھنا چاہتا ہوں آپ سے بھی کہاں ہے مسلمانوں کے وہ 57 حکمران جو اپنے ملکوں کے حکمران ہیں ان کا اتحاد کیوں نہیں ہوا یہ اکٹھے کیوں نہیں ہوئے. اگر عالم کفر اکٹھا ہو سکتا ہے عالم باطل اکٹھا ہو سکتا ہے اور یہ پیغام دے سکتا ہے کہ ہم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف ہیں. یہ 55 ملکوں کے سربراہ جنہیں خانہ کعبہ کی تاریخ بھی حاصل ہے جنہیں مسجد نبویہ اقتدار اور اہتمام بھی حاصل ہے جو پوری دنیا کے مسلمانوں کی قیادت کر سکتے تھے اور انہوں نے کیوں آواز نہیں لگائی بلکہ الٹے کھڑے ہوئے کہ اسلام میں اس کا کوئی ثبوت نہیں ہے اسلام میں اس کا کوئی ثبوت نہیں ہے. ثبوت کسی کو دیکھنا ہو تو مزید سے تو تمام تجھ کو کرنے ہیں ہزاروں دشت طے مستریوں پہلی منزل میں. ہمیں ہماری ذمہ داریاں کیا ہیں؟ پہلی ذمہ داری تو ہماری یہ ہے کہ ٹیلی ویژن کے پردوں پر بیٹھنے والے ان ٹکاؤ لوگوں کو جنہوں نے اپنے سر پہ ٹوپیاں لگا رکھی ہیں اور اپنے چہروں پر داڑیاں بھی سجا رکھی ہیں جو اس ٹیلی ویژن کے اسٹوڈیو میں پہنچتے ہیں تو اپنے بیان کے بعد اپنا ہاتھ پھیلا دیتے ہیں کہ ہمارے اس بیان کی مطلب کیا ہے ہمارے اس اسپیچ کا بدلہ کیا ہے بتاؤ ہمیں کیا بدلہ ملے گا. باہر سے اسے لفافہ مل جاتا ہے اور اسے جیب میں لا کر اپنے بیٹوں کی روٹی پہ ہپے خرچ کر دیتا ہے. یہی وہ لوگ ہیں جن کے بارے میں قرآن نے کہا ہے اولائی کنگلی نسرا سرارا کبل ہدا یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے ہدایت کے بدلے میں گمراہی کو کری. کیا ڈر ہے کیا خوف ہے مگر وہاں بلایا ہی ان کو جاتا ہے جو اسی اس میں جاتے ہیں. اہل عوام آپ کی بھی ذمہ داری ہے آپ یہ نہ سوچیں کہ جو ہو رہا ہے ہونے دیجیے. ٹھیلے پر ایک سیب خریدنے جاتے ہیں چاروں طرف سے اسے دیکھتے ہیں گلا اور سڑا تو نہیں. ایک آلو خریدنے جاتے ہیں تو اس کو بھی ٹٹول کر دیکھتے ہیں کہ اتنی خراب تو نہیں. مگر اسلام کے سلسلے میں قرآن کے سلسلے میں دین و اسلام کے سلسلے میں ہمارے یہاں کوئی معیار نہیں ہے. جو خبر اخبار میں آ گئی ہم نے اسے پڑھنا شروع کر دیا جو کچھ ہم سے کہہ دیا گیا فلا اتنے فلا نے تو ہم سے یہ کہا ہے اسی جرم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں بیان کیا. جب عدی بن حاتم محمد رسول اللہ کے پاس آئے آپ سورہ توبہ کی ایک آیت تلاوت فرما رہے تھے اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ کہ ان لوگوں نے اپنے پیروں مرشدوں کو اور اپنے علماء کو رب بنا لیا. کس نے؟ پچھلی امتوں کے عوام نے اپنے پیر کو اور اپنے عالم کو رب بنا لیا. حضرت علی بن حاتم اچھل گئے اور کہا اللہ کے رسول قرآن نے اتنی بڑی بات ہم پر کیوں بنا لی؟ یہ تو ہم پر الزام اور بہتان ہے. ہم نے تو اپنے کسی عالم کی مورتی بنا کے سجدہ نہیں کیا ہم نے تو اپنے کسی پیر کے چرنوں میں اپنا شیش نہیں چکایا ہم نے تو کوئی ان کی تصویر بنا کر مال پھول پھول اور مالائیں حاصل نہیں کی ہم نے تو کچھ نہیں کیا. پھر قرآن کریم نے یہ کیوں کہا کہ ہم نے رب بنا لیا تھا. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا آجی ذرا یہ بتاؤ کہ تمہارے علماء نے جو حلال کہہ دیا تم نے آنکھ بند کر کے اسے حلال سمجھ لیا اور جسے انہوں نے حرام کہہ دیا تم نے آنکھ بند کر کے اسے حرام سمجھ لیا حالانکہ یہ نہ دیکھا کہ اللہ کی کتاب میں کیا لکھا ہے یہ
نہ دیکھا کہ تورات کا حکم کیا ہے، تم نے یہ نہیں دیکھا کہ انجیل کے الفاظ کیا ہے، تم نے یہ نہیں دیکھا کہ آسمانی کتابوں میں کیا لکھا ہوا ہے۔ نہیں لیا بڑا صاحب نے تو یہ کہہ دیا، وہ تو تائید نہیں کر رہے۔ آپ نے فرمایا یہی رب بنانا ہے، یہی تو رب بنانا ہے۔ اب یہ مذمت کرنے والے اخبارات میں دیکھ رہا ہوں، بڑے بڑے ایڈیٹوریل آ رہے ہیں، وہ سمجھا رہا ہے ہمیں، وہ ہمیں سمجھا رہا ہے، وہ ہمیں بتاتا ہے آ کر کہ یہ اسلام میں نہیں ہے۔ سن لے ساری دنیا اچھی طرح سن لے، 1400 سال کا امت مسلمہ کا متفقہ فیصلہ ہے، جسے پڑھنا ہو وہ پڑھ لے۔ اردو میں کتاب استاد رسول کی سزا بھی شائع ہو چکی ہے۔ علامہ ابن تیمیہ رحمتہ اللہ علیہ کے زمانے میں ایک عیسائی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی تو حضرت ابن تیمیہ اٹھ کھڑے ہوئے، پورے مجمع کو انہوں نے آگ بگولا کر دیا اور عیسائی ختم کر دیا گیا۔ اسی جرم میں حضرت ابن تیمیہ کو، علامہ ابن تیمیہ کو جیل کی سزا ہوئی اور جیل کی سلاخوں میں پہنچے۔ کہا کوئی ہم نہیں، اپنے نبی کی عزت پر تو قید کی زندگی نہیں، موت کو سینے سے لگانے کے لیے تیار ہے۔ 600 صفحے کی کتاب افسار المسلول لکھی، جس میں قرآن سے، حدیث سے، صحابہ سے، اجماع سے، فقہ حنفی سے، امام فقہ شافعیہ سے، مالکیہ سے، احمد بن حنبل سے، مسلمان بادشاہوں سے یہ ثابت کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرنے والا کافر ہے۔ اگر مسلمان کرتا ہے تو مرتد ہو گیا ہے، کوئی اور کرتا ہے تو اس کے لیے بھی معافی کا خانہ نہیں ہے۔ 1400 صدیوں کی پوری تاریخ کو ابن تیمیہ نے جمع کر دیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنے حکم سے ایسا کرایا ہے اور بادشاہوں نے بھی اس کے بعد ایسا ہی کیا۔ مگر ہم آج ایسے دور میں ہیں کہ ان چیزوں کو کہنا بدل کر سننے سے بھی گھٹ رہا ہے۔ یہ باتیں ہمیں کیوں سنائی جا رہی ہیں؟ مجھے بتاؤ، ہم میں سے کوئی ہے جو کل شافع محشر کے بغیر جنت میں داخل ہو جائے؟ ہم میں سے کوئی ہے جو حوض کوثر پہ تڑپتا ہوا پیاس کے عالم میں نہ جائے؟ کیا ہم میں سے کوئی ہے جو یہ کہے کہ میدان قیامت میں اسے اپنی ترازو کے امان پر ناز ہو؟ سب کو کس کی تلاش ہوگی؟ حضرت آدم سے لے کر اس دنیا کے آخری انسان تک اگر کوئی کسی کی تلاش کر کے لے گا تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہوگی۔ انہی کے پاس سفارش کا حق ہوگا، انہیں کے پاس میزان عمل میں کروانے کے لیے نیکیاں ہوں گی۔ وہی محمد رسول اللہ ہے جو حوض کوثر پہ دیہاتوں کے لیے پانی کا انتظام کر رہے ہوں گے۔ آج ہم فرانس کی حکومت کے ساتھ کھڑے ہو جائیں، آج ہم امریکن حکومت کے ساتھ کھڑے ہو جائیں، آج ہم ناروے اور جرمن کی حکومت کے ساتھ کھڑے ہو جائیں، رب کعبہ کی قسم وہ 30 نوجوان جو ہم سے کہیں زیادہ نوجوان تھے، جن کی رگوں میں شہوتیں بھری ہوئی تھی، وہ نکلتے تو عورتیں ان پہ جسم چھاور کرتے تھی، وہ اگر شراب خانوں میں جاتے تو شراب کے جام کچھ چھلک کے ان کے پاس چلے آتے۔ کیا ان کے پاس آرزوئیں نہ تھیں؟ کیا ان کے پاس امیدیں نہ تھیں؟ کیا ان کے پاس زنا کے مراکز اور زنا کے اڈے نہ تھے؟ وہ لیکن انہیں محمد رسول اللہ کا غم کھایا ہوا تھا، وہ یہ طے کر کے آئے تھے کہ اے محمد بن مکرمہ، اس دن آپ سے آ کے گلے ملیں گے جس دن ہم اس دور کے کافی نشرہ اور اس کے ٹولے کو وہیں پہنچا کر آئیں گے جہاں آپ نے پہنچایا۔ اللہ تبارک و تعالی سے محبت کا اعلان کرو جو سجدے میں رہنے والے ہو۔ آزمائشوں سے مت گھبراؤ، آزمائش حضرت سمیہ سے بڑی نہیں آ سکتی،
آزمائش حضرت بلال سے بڑی نہیں آ سکتی، آزمائش عمار بن یاسر سے بڑی نہیں آ سکتی، آزمائش حباب کو چولی پر چڑھا دیا گیا اس سے بڑی نہیں آ سکتی، آزمائش تو آئے گی لیکن ہندوستان کا مسلمان اس وقت سختی کے ساتھ اس بات کا اعلان کرے کہ دنیا کی ہر چیز سے زیادہ محبوب مجھے ایمان اور اسلام ہے، ہم سب کچھ گوارا کر سکتے ہیں لیکن اپنا ایمان کسی حالت میں نہیں چھوڑ سکتے، ایمان کو ہم سے کوئی چھین نہیں سکتا، ایمان کو ہم سے کوئی لے نہیں سکتا، زیادہ سے زیادہ یہ ہو سکتا ہے کہ تم ہماری جان لے سکتے ہو، ہمارا خون اپنے نوکیلے دانتوں سے جبڑا لگا کر پی سکتے ہو، لیکن ہم سے ہمارا ایمان نہ کل کوئی چھین سکا نہ آج چھینا جا سکتا ہے، چونکہ ہم نے قرآن و سنت کو چھوڑ دیا ہے اس لیے ہمارا دشمن یہ سمجھتا ہے کہ وہ ہمیں حکم دے گا اور ہم مرتب ہو جائیں گے، جیسا کہ ہم سے کہا جا رہا ہے کہ مسلمانوں کو اصل گھر مل رہا ہے، اصل گھر کون سا ہے؟ ارے اصل گھر تو اسلام ہی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل مولود یولد علی فطرتی، اس فطرت کا ترجمہ علماء نے اسلام کیا چونکہ اسلام فطرت اور طبیعت کے مطابق دی ہے، کل مولود یولد علی فطرت، ہر بچہ مسلمان پیدا ہوتا ہے، فأبواه پھر اس کے باپ ماں باپ او یو حفیلانی یہودی بنا دیتے ہیں، او یو نصرانی ہی یا عیسائی بنا دیتے ہیں، او یو مجسانی ہی یا اسے مجوسی بنا دیتے ہیں، یہی وجہ ہے کہ ہمارا ایمان اور عقیدہ یہ ہے کہ بالغ ہونے سے پہلے کوئی بچہ یا بچی اگر دنیا سے چلی جائے چاہے وہ یہودی ہو عیسائی کی ہو مشرک کو کچھ فرق کی ہو اس کا داخلہ جنت میں ہوتا ہے کیونکہ وہ بے گناہ ہے، بالغ ہونے کے بعد ہم پر شریعت کا حکم آتا ہے، بالغ ہونے کے بعد اس نے ایمان قبول نہیں کیا تو کافر ہے، بالغ ہونے کے بعد اس نے عمل نہ کیا تو وہ فاسق ہے، اگر وہ صاحب ایمان ہے تو ایمان کے مطابق فیصلہ ہوگا، اس حدیث کی بنیاد پر ہمارا ایمان اور عقیدہ یہ ہے، لہذا ان اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ روح زمین پر لوگ ایک ہی امت تھے، آدم علیہ السلام نبی بنا کر بھیجے گئے، لوگوں نے بعد میں اختلاف کیا ہے، لہذا اصل گھر اسلام ہے نہ کہ کفر و شرک، مگر یہ بات کیوں کہی جا رہی ہے؟ اس لیے کہی جا رہی ہے کہ وہ یہ جانتے ہیں کہ مسلمان اب موت کے تذکرے سے ڈرتا ہے، مسلمان اب دنیا سے محبت کرنے لگا ہے، وہ چاہتا ہے کہ کہیں اس کی خدمت سے ملاقات ہو جائے تو وہ ان سے آگے حیات کا چشمہ پوچھے اور یہ کہے کہ مجھے ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی مل جائے، وہ اس تلاش میں نکلا ہوا ہے کہ اسے کہیں کوئی چشمہ نظر آ جائے وہاں اسے امرت مل جائے اور اسے موت نہ آئے، کل کے مسلمان میں اور آج کے مسلمان میں یہی فرق ہے، موت ان کے نزدیک لیلا سے زیادہ محبوب تھی، موت ان کے نزدیک شہد سے زیادہ عزیز تھی، موت انہیں شراب سے زیادہ پسندیدہ تھی، جب ایرانیوں سے لڑنے کے لیے محمد کے غلاموں کا لشکر گیا تو ان کی دعوت اس انداز میں دی گئی، اسلام قبول کر لو سلامتی کے اندر آ جاؤ گے تمہیں امن مل جائے گا، لیکن اگر تم اسلام قبول نہیں کرتے تو پھر تم جزیہ دینے پر ٹیکس دینے پر راضی ہو جاؤ، اگر تم یہ بھی نہیں کرتے تو یاد رکھو پھر تمہارا ہمارا مقابلہ میدان میں ہوگا، تلواریں آپس میں ٹکرائیں گی، تیر برسیں گے، بھالے ایک دوسرے کے شکموں میں چبھ ہو جائیں گے، لیکن یاد رکھنا خالد بن ولید نے کہا، کہیں صاف بن وقاص نے کہا، کہیں عمر بن عاص نے کہا، انما القوم ہمارے پاس وہ قوم ہے یحب الموت کما تحب العاجم والخمر، جس طرح تمہارے اجمی رات کو شراب کے بغیر نہیں رہ سکتے، تم جتنی شراب سے محبت کرتے ہو ہمارے یہ چاہنے والے ہمارے پاس آنے والے سپاہی اس سے کہیں زیادہ موت سے محبت کرتے ہیں، الموت احلا من العسل، موت ہمیں شہد سے زیادہ محبوب، ان حالات میں
اگر آپ ثابت قدم رہے, بھیک مت مانگو, خدا کے دشمنوں سے زندگی دی, ان سے دوستیاں کر کے اللہ تبارک وتعالیٰ کو ناراض مت کرو, ان کو اپنے جگہ بلا کر اپنے اسٹیج پر خدا کی غضب کو دعوت مت دو. ارے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھے, سارا زمانہ ان کا مخالف تھا, وہ کیا بگاڑ پائے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم تنہا تھی, اور اس فرعون سے ان کا مقابلہ تھا جو 400 سال تک مقابلہ ان سے کیا گیا ہے. ہم ہندوستان کے ان لوگوں کو جو ہمیں لقمہ اثر سمجھ رہے ہیں, یہ اچھی طرح بتا دینا چاہتے ہیں کہ ہم وہ قوم ہیں جس کے یہاں لمٹ نہیں ہوتی. یہ قوم 100 تک بھی اللہ تبارک وتعالیٰ کے حکموں پر قائم رہے گی. 1450 سال سے اسلام ٹکراتا چلا رہا ہے, اگر کوئی دین ٹکرا رہا ہے تو وہ دین اسلام ہے. رب کعبہ کی قسم, اگر ایک شہید ہوتا ہے تو شہید کے ہر خطرے سے دوسرا ایک بھاری پیدا ہوتا ہے. اگر یہ نہ ہوتا تو بڑی بڑی طاقتوں نے ہمیں ختم کرنے کا سوچ لیا, لیکن خواب شرمندہ تعبیر نہ ہوئے. تمہاری تو آفات کیا ہے؟ اسلام نے چنگیز خان کو دیکھا ہے, محمد کے بیٹوں نے علاقہ خان کو دیکھا ہے, محمد کے غلاموں نے اس بغداد کو دیکھا ہے جس بغداد میں لاشوں کے ڈھیر لگے ہوئے تھے. اس امت مسلمہ نے چنگیز اور علاقہ خان کے لاشوں کے بنائے ہوئے پہاڑوں کو دیکھا ہے جن پر بیٹھ کر وہ شراب پیتا تھا. اگر ظلم کی بنیاد پر, قوت اور طاقت کی بنیاد پر مسلمان ختم ہو جاتے تو تاتاری ختم کرتے تھے, لیکن تاتاریوں کو آج کہیں نام و نشان نہیں ملتا, اور مسلمان دنیا کے ہر حصے میں رہتا ہے, اور صبح ہوتے ہی اللہ اکبر کی صدا لگا. 6 مہینے کا اقتدار کیا ملا, ایڑیاں اوپر اٹھا کر پنجوں کے بل کھڑے ہوئے. 6 مہینے, 6.5 مہینے کیا ہوتے ہیں؟ سنو, 800 سال تک اللہ تبارک وتعالیٰ نے ہمیں اس ملک کا حکمران بنایا تھا. یہ ہماری تاریخ ہے, یہ دنیا کا سب سے بڑا دہشت گرد جو ایک دوسرے دہشت گرد سے ملاقات کے لیے تین دن بعد آ رہا ہے, جس آگرے کے تاج محل کو دیکھنے جا رہا ہے, وہ مسلمانوں کی بنائی ہوئی علامت اور نشانی ہے. وہاں بنا ہوا قلعہ ہمارا ہے. 800 سال تک اللہ تبارک وتعالیٰ نے ہمیں حکمرانی دی ہے. یہ تمہارا خود اعتراف ہے کہ 800 سال کے بعد تمہارا اب اقتدار آیا ہے. اگر پیٹ مضبوط ہے تو اسے کچھ دنوں کے لیے حضم کر لو, ورنہ وہ اللہ تبارک وتعالیٰ جس نے کل ہمیں اقتدار دیا تھا وہ آج پھر اقتدار دینے کے لیے تیار ہے. تم کیا اپنی تاریخ سناتے ہو؟ کبھی کہتے ہو چھترپتی کے ہم ماننے والے ہیں, تو ہم اپنے ان بیٹوں کو بتائیں گے تم اس محمود غزنوی کے ماننے والے ہو جس نے ہندوستان کی دھرتی پر قدم رکھا, تو دریائے آمو کو اور 500 دریاؤں کو عبور کرتا ہوا اس ہندوستان کی سرحد میں داخل ہوا ہے. آج بھی وہی غزنی ہے, اور پھر کوئی محمود پھر آ رہا ہے. کمپیئر کرو اپنی تاریخ سے ہماری تاریخ. کیا ہے تمہاری تاریخ؟ تم کیا مقابلے پر آؤ گے؟ تم نے کتنی جنگیں لڑی ہیں بتاؤ, ہمیں کتنی لڑی ہیں تم نے دنیا پر؟ چین سے جنگ ہوئی تو ابھی تک اس پر چھوڑے کھا کے بیٹھے, پہلے اسے ہی واپس لے لو, اسے ہی تم نے واپس نہیں لیا. یہ ہم ہیں کہ جب عرب کی سرزمین سے نکلے تھے, لنکن کے سہارا سے جس نے روما کی سلطنت کو الٹ دیا تھا, سنا ہے کچھ دنوں سے میں نے, وہ شیر پھر ہوشیار ہوگا. عرب کے سہارا وہ شکربان جو کل اونٹوں کی نکیل پکڑے ہوئے تھے, اللہ تبارک وتعالیٰ نے کہا اونٹوں کی نکیل چھوڑ دو, بکریوں کا چرانا چھوڑ دو, اب تمہاری امامت کا وقت آ گیا ہے. میں نے تمہارے پہاڑوں کو قرآن کے نور سے
خصوصیت منع کیا ہے. لو دیکھو خاندان بنو ہاشم میں عبداللہ کا بیٹا بن کر محمد آ چکا ہے. اب حکمرانی تمہاری ہوگی. وہ عرب کے سہارا نہیں جو عرب کے جنگل میں اونٹ چڑھاتے تھے, کل اپنے گھوڑا کو دریائے سجنا میں دوڑاتے ہیں, تو کبھی افریقہ میں پہنچ کر اذان زہر دیتے ہیں. انہیں کی اولادیں آگے بڑھتی ہیں محمد بن قاسم کی شکل میں, تو سندھ کو فتح کر لیتی ہیں. جب تمہیں بہت نام تھا اور ہندوستان میں مراٹھے بہت زیادہ اچھل کود کر رہے تھے, اسی طرح تو پھر افغانستان کی سرزمین سے احمد شاہ ابدالی آیا تھا اور اس نے آ کر بتایا تھا کہ مسلمانوں کو ننگا اور خالی ہاتھ مت سمجھنا, دوبارہ تم نے سر اٹھایا تو یہی گھوڑا ہوگا. اس کی جمر سے مجھے تسلیم کرتی ہے اور پھر میں یہ پانی بھر کے میدان میں ہوں. اسلام ہزار بار سن لو سرحدوں کو نہیں مانتا. وَإِنْ اسْتَنْصَرُوكُمْ فِي الدِّينِ فَعَلَيْكُمْ النَّصْرُ, اگر کہیں بھی دین کی بنیاد پر تمہیں مدد کے لیے پکارا جائے تو مسلمان جائیں گے تمہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہماری غفلت اور ہماری بدعملی کی وجہ سے حکومت کی چابیاں دے دی, تو سوچتے ہو کہ ہم شاید سارے ہندوستان سے مسلمانوں کا خاتمہ کر دیں گے؟ نہیں کر سکتے. تمہاری تنظیم کی بنیاد رکھنے والا مفتی ایک جوان دنیا سے چلا گیا, مسلمان آج بھی زندہ ہے. گول باز کر دنیا سے چلا گیا, آج بھی زندہ ہے. شیو کی سینا بنانے والا بھائی ٹھاکرے اسی امید سے کہ مسلمانوں کو ختم کر دے گا اس دنیا سے چلا گیا. مسلمان آج بھی بمبئی میں سر اٹھا کر جیتا ہے اور آج بھی زندہ ہے. تم یہی خواب سجاتے رہنا, تمہارے خوابوں کی تعبیریں نہیں آئیں گی. 1921 کی حدیں قائم کرنے والوں 1921 آنے دو. ہم نے 1947 سے دیکھا ہے جلدی ہوئی لاشیں اور خون سے بھری ہوئی ٹرینیں, خون سے نہلائی ہوئی ٹرینیں نکلی ہیں اور کسی نے کوئی غم نہیں کیا ہے. امت مسلمہ کو صرف موت سے محبت کرنے کی ضرورت ہے. موت کے سینے پہ قدم رکھو. یہ موت ایک پل ہے, اس پل کے فوراً بعد محمد رسول اللہ سے ملاقات کرو اور جنت کی حوروں سے شادی. میرے دوستو, چونکہ وقت نہیں رہا ورنہ میں آپ سے عرض کرتا, اللہ کے رسول نے 1400 برس پہلے کہہ دیا جو حدیث میں نے اشارہ کیا تھا, وقت آ جائے گا ان تدع علیکم الامم, ساری قومیں سارے گروہ تمہارے خلاف ایک دوسرے کو بلائیے. آ جائیے مہاراجا لال بہادر آئیے, 26 جنوری پہ ہمیں کچھ سمجھا کے جائیے. اب افغانستان سے تو بھاگ گئے, اب ہمارا کیا ہوگا؟ اب ہمارا کیا ہوگا؟ یہ اللہ کے رسول نے فرمایا سب کے سب آئیں گے تمہارے خلاف اور ایسے بلائیں گے تمام قدران اکلت الا مسعتیہا, جیسے بھوکے پیالے کی طرف لوگ دعوت دیتے ہیں آؤ کھا لو. اس طرح پوری دنیا میں دعوت دی جا رہی ہے, لیکن اسلام اور مسلمان ثم الحمدللہ مٹنے کا تو نام ہی نہیں, اب ان کے آگے بڑھنے کا وقت آیا ہے. اب ان کے سورج کے طلوع ہونے کا وقت آیا ہے. 1921 میں پہنچ کر ہجری سال کے اعتبار سے 100 سال ہونے جا رہے ہیں. جب خلافت کا جھنڈا زمین پہ گر گیا تھا اور تمہیں حکمرانی کا موقع مل گیا تھا, 1921 میں 100 سال مکمل ہوں گے. سورج تمہارا نہیں, اسلام کا طلوع ہوگا. قوت تمہیں نہیں اسلام کو ملے گی. حال وہی ہوگا جو کل 10 رمضان کو مکہ کی سرزمین پر 67 ہجری میں ہوا تھا کہ محمد رسول اللہ 10,000 کا لشکر لے کر آئے اور ابو سفیان اپنے کندھے پہ سوار ہو کر بار بار یہ منتیں کرنے کے لیے گیا کہ خدا را ہمارے ملک پہ چڑھائی مت کرو, ہمارے ملک پہ اٹیک مت کرو. حضرت عباس نے اس سے کہا کہ حبیبی بس نہیں آیا, ایمان قبول کر لے. اسے اپنے گھوڑے پر بٹھا دیا. حضرت عمر شمشیر برہنہ رہ کر اس کے پیچھے دوڑے اور کہا نہ اس سے ہمارا کوئی معاہدہ ہے, نہ اس کا خون ہمارے لیے محترم ہے. یاد رکھ دیجیے اللہ کے رسول, میں آج اسے بتا دوں تجھے کل
کمزور سمجھا تھا وہ آج اتنی طاقت میں ہے کہ مکے کی کوئی ماں اپنے جگر گوشے کو ہمارے مقابلے میں کھڑا نہیں ہو سکتی ہے. جب محمد رسول اللہ کا لشکر دیکھا اور 10,000 کے لشکر کو وادی میں بکھرا ہوا دیکھا تو اور ابو سفیان نے کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اللہ تبارک وتعالیٰ لائٹ بچی رہتی ہے کیونکہ ذہن ڈسٹرب ہو جاتا ہے بچے سے. میں سمجھا بند کرنے کے لیے عام طور سے برسی جو ہے وہ طبیعت کو روکنے کے لیے آتی ہے. یہ پہلی برسی ہے جو 5 منٹ اور 10 منٹ کہنے کے لیے آئی. میرے عزیزو 200 ساتھیوں ہمیں کیا کرنا ہے, ہماری کیا ذمہ داری ہے؟ پہلا کام ہے ہمارا کہ ہم کلمہ طیبہ کی بنیاد پر ایک ہو جائیں, کیونکہ قرآن نے کہا ہے وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ. جس دن تم آپس میں لڑو گے مثلاً آپس میں منع کیا اور اگر تم لڑنے لگے تمہاری ہوا اتر جائے گی اور تم بزدل بن جاؤ گے. تو قرآن کا ہمیں حکم ہے, حکم ہے ملا تنازعوا, ہم جھگڑا نہ کریں, ہم آپس کے جھگڑوں کو ختم کر دیں. اور زندگی کتنی سی ہے جو ہم آپس میں لگائے؟ بالکل نہیں, بالکل نہیں. پوری دنیا جہاں تک ہو سکے وہاں تک جھگڑوں سے پرہیز کرے. اور واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا, اور اکٹھے ہو جائے اور قرآن کی رسی کو مضبوطی سے تھام. پھر دیکھیں آپ سے زیادہ قوم ہے لیکن ہم کیونکہ بیٹھتے ہم میں سید مرزا بنا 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 یوں تو سید بھی ہو مرزا بھی ہو افغان بھی ہو تم سبھی کچھ ہو بتاؤ کہ مسلمان بھی ہو. آج سے یہ چھوڑو کہ تمہارا بڑا کون تم جس کو فالو کرتے ہو, سب سے بڑا محمد رسول اللہ علیہ وسلم کا خط, وہی ہمارے رہنما, وہی ہمارے رہبر, وہی ہمارے مطاع, وہی ہمارے مرتضی. لہذا آج کے بعد سے ہم میں سے کوئی طے کر لے, جو سلمان فارسی نے طے کیا, آج کوئی کہتا ہے ہم ہندی ہیں, وہ کہتا ہے ہم افغانی ہیں, وہ کہتا ہے ہم پاکستانی ہیں, نہیں. جب سلمان فارسی سے پوچھا گیا کہ تم کون ہو, کہا مسلمان, کہا تمہارے باپ کا نام کیا ہے, کہا اسلام, میں اسلام کا بیٹا ہوں, اس کے علاوہ میں کچھ نہیں ہوں. الحمدللہ 2015 مسلمانوں کی فتح کا پیغام لے کر آئی ہے. آج سے 13 سال پہلے جب آپ آیت کریمہ پڑھ رہے تھے افغانستان کے مظلوموں کی مدد کے لیے اللہ سے گہارے لگا رہے تھے, دعائیں کر رہے تھے, احوالہ ایک طرف ان کے بدن جوتے پیروں کو نصیب نہیں ہے, پیٹ بھرنے کے لیے کھانا نہیں ہے, ابھی ایک سپر پاور طاقت کو شکست دے کر زخموں کو دیا تک نہیں تھا, مرہم ملے تک نہیں ہے, کہ ان فقیروں میں اس نے اللہ تبارک وتعالیٰ کے نظام کو نافذ کیا. دوسری بڑی طاقت آئی ہے جس نے سمندر کی طاقت ہمیں دکھا کر خوف پتا کرنا کہا, جنہیں پتا میں ہمارے جہاز اڑا کر ہمیں ڈرانا کہا, جس نے اپنے میزائلوں کی طاقت اور ان کی ماں کو بتا کر ہمیں واپس میں لینا کہا. لیکن وہ قوم جس نے قرآن پڑھا تھا اس کے سامنے بد آ گیا. اس نے بدر میں کہا, ارے بدر میں تو کل 6 تلواریں تھی, باقی تو خالی ہاتھ کھڑے ہوئے تھے, لیکن خالی ہاتھوں نے یہ طے کیا تھا کہ تلوار کیا حیثیت رکھی ہے, ہم مقابلہ کرتے رہیں گے. اور امریکہ کے صدر نے جانے سے پہلے اعلان کیا ہے دنیا کی سب سے مہنگی اور سب سے لمبی ترین جنگ ہم نے لڑی ہے, اور لڑ کر کے اس نتیجے پر پہنچے ہیں کہ ہمیں جنگ کو ناکام چھوڑ کے جا رہے ہیں. یہ دوسری قومت کو تمہارے لیے پیغام ہے. ایک طرف تمہارا اسلحہ تھا, ایک طرف تمہاری قوت تھی, ایک طرف تمہارے اتحادی تھے, ایک طرف تمہاری ٹیکنالوجی تھی, ایک طرف تمہارا سائنس تھا, اور دوسری طرف ایمان تھا. ایمان کے سوا کچھ نہیں تھا.
دوسری طرف قرآن تھا، قرآن کے سوا کچھ نہیں تھا. انہی تو علامہ اقبال نے کہا، اے دنیا اے پھر سے اس دنیا کو ہے مار گئے بیرو، دنیا کو ہے پھر مار گئے بیرو شر درپیش، اس دنیا کو پھر سے مار گئے خیر و شر درپیش ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کو پامردی مومن پہ بھروسہ، ابلیس کو یورپ کی مشینوں کا سہارا. دنیا کو ہے پھر مار گئے روح بدل پیش، دنیا کو ہے پھر مار گئے روح بدل پیش. تہذیب نے پھر اپنے دریدوں کو اکھاڑا، اللہ کو پامردی مومن پہ بھروسہ، ابلیس کو یورپ کی مشینوں کا سہارا. وہ مشینیں کہاں گئی جو پہاڑوں کے اندر کی قید کھینچ رہی تھی؟ وہ میزائل کیا ہوئے جو سرنگوں کے باہر جا کر آکسیجن کو کھینچ لیتے ہیں؟ وہ کیا ہوا تمہارا پن پوائنٹ پروگرام جو زمین پر پڑی ہوئی پن کو بھی چیک کر لیتا ہے؟ معلوم یہ ہوا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس پڑتے ہیں. وجعلنا من بین ایدیہم سدا ومن خلفہم سدا فاغشیناہم فہم لا یبصرون. میرا نبی آیت پڑھتا ہوا مکہ سے نکل گیا، دروازے پر کفار تلوار لیے ہوئے کھڑے ہیں لیکن کوئی نہ دیکھ سکا. اللہ نے آپ کے بیچ اور ان کے بیچ دیوار کو قائم کر دیا. یہی میرا وہ رب ہے جو تمہارے درمیان اور اللہ کے شیروں کے درمیان دیوار کو قائم کر دیتا ہے. ورنہ فرانس کا دل ہے پیرس، اور پیرس کے دل کے اندر گستاخی رسول کرنے والے ایک میٹنگ میں جمع تھے. یہ کون تھے جن کے باپ دادا کو کوئی نہیں جانتا؟ یہ وہاں کیسے پہنچے جہاں زمین میں کیمرے ہیں، جہاں دیواروں میں کیمرے ہیں، جہاں کے گیٹ بھی کوڈ ورڈ سے کھلتے ہیں؟ یہ اندر کیسے پہنچے؟ ان کی حفاظت کا انتظام کس نے کیا ہے؟ یہ حفاظت کا انتظام اس نے کیا جس کو اپنے نبی کی گستاخی برداشت نہیں تھی. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ اب پیمانہ لبریز ہو چکا ہے، جاؤ اور انہیں جہنم کی وادی تک پہنچاؤ. آبی آئی کا انتظار کر رہے ہیں. بس مسلمانوں مایوسیاں چھوڑ دو. سورہ یوسف میں یعقوب علیہ السلام کا وہ جملہ جو نابینا ہو چکے ہیں، بھائی کہتے ہیں کہ آپ کا بیٹا بھیڑ جا چکا ہے، کوئی خبر نہیں ہے، کوئی پیغام نہیں ہے. لیکن یوسف علیہ السلام کے والد کہتے ہیں لا تیأسوا من روح اللہ، اللہ کی رحمت سے مایوس مت ہو. میرا دل کہتا ہے، میرا یوسف زندہ ہے، میرا دل کہتا ہے یوسف کا خواب پورا ہوگا. نہیں ہو سکتا کہ کوئی بھیڑیا اسے کھا لے، یہ نہیں ہو سکتا کہ زمین اسے نکل جائے. میرا یوسف زندہ ہے. اور جب یوسف نے کرتا بھیجا اپنے ابا کے لیے، جاؤ والد کی آنکھوں سے لگا دینا، تو حضرت یوسف یعقوب پو رہے ہیں، گھر سے باہر نکلے، محلے والوں کو جمع کیا، وہ لوگوں آؤ مجھے اپنے یوسف کی خوشبو آ رہی ہے. ادھر سے صاف نہ چلا، ادھر خوشبو یعقوب علیہ السلام کی ناک تک پہنچی اور کہا تم مجھے یہی کہو گے کہ میں پاگل ہو گیا، میں تھک گیا گیا، میں بوڑھا ہو گیا، مگر لوگوں سنو میرا یوسف زندہ ہے. چھوڑے ہی دنوں کے بعد جب بھائی آئے تو آ کر باپ سے کہا یہ کرتا ہے، اور جس نے کرتا دیا ہے وہ آپ کا بیٹا یوسف ہے. اللہ نے اسے ہم پر فضیلت بخشی. ایک تو مایوسی چھوڑے کچھ نہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ فیصلے کر چکا ہے. بس مسلمان متحد ہوں، قرآن سے جڑیں، اتحاد پیدا کریں اور خدا کے لیے مسائل نہ چھیڑیں. جو بہت چھوٹے سے مسائل ہیں، چھوٹے سے جو مسائل ہیں ان کو حوالہ نہ بنائیں. لکھیں اب اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کی عظمت کے لیے، اور جو حق ہے اسے حق کہیں، کسی سے نہ ڈریں. کیا سعید بن مسیب کا واقعہ، کیا سعید بن جبیر کا واقعہ اس لیے ہم پڑھتے ہیں کہ سعید بن جبیر کے واقعے سے کوئی عبرت حاصل نہ کرے؟ حجاج بن یوسف کے سامنے کھڑے ہوئے، اس کے ایک ایک مقابلے کا جواب دیا. حجاج کو کون جانتا ہے؟ سعید بن جبیر کو دنیا جانتی ہے. کیا امام مالک ختم ہو گئے؟ نہیں، امام مالک ختم نہیں ہوئے، بلکہ امام مالک کے زمانے کا بادشاہ ختم ہو گیا، اسے کوئی نہیں جانتا. امام مالک کو آج بھی ساری دنیا جانتی ہے جو رب کے نام پر مل جاتے ہیں،
بنا کی تہ میں بقا کا راز مضمر ہے بنا کی اللہ کی تہ میں بقا کا راز مضمر ہے جنہیں مرنا نہیں آتا انہیں جینا نہیں آتا واخر دعوانا الحمدللہ